أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میں نوٹاٹھو بچو بچو اس کے اساس چھ پارن آواز پیج نمبر 66 چیپٹر نمبر 9 چیپٹر سنا او ہم سب پیڑ لگائے گنتے وچ تو بورڈ پٹ چھ کہ مشکل الفاظ احساس گو محسوس کرنا جنگل گو درختوں سے بھرا ہوا کھیت ایندھن وہ جلانے کی چیز جالنو کا چیز درخت سے بھرا کھیت گو کلیو سیت برت اخ کا جائے کتاب کن بی پیج نمبر 66 آو ہم سب پیڑ لگائے سب کچھ نا ولیو سس اس لاگو سری رلت ملت کل آو ہم جنگل بچائے ولیو سس اس بچاؤ پنن جنگل پیڑ نہ کاٹیں پیڑ لگائیں کل مچٹو زیادہ کھت زیادہ لگائیو کل ہر دل میں احساس یہ رکھ دیں پرت کن دلس من تھو یہ احساس پرت کن گھس یہ کت محسوس گھن کہ زیادہ کھت زیادہ جنگل لگاؤن بات یہ ہر انسان کو بتائیں یہ کت ہسا ونو اس ہر کس انسانس تائیں واتناو یہ کیا واتناو وچھتو تھی اکن پیج نمبر 67 پیڑ نہ کاٹیں آگ کی خاطر کل کچھ مس ٹو آگ خطر کی نار خطر کی ایندھن کوئی اور جلائے جلانے کن خطر ٹھنڈو سے بیے کھا چیز لیکن کل کچھ مچٹو کی خطرے میں ہے پیڑ ہمارے سن کل کچھ ہسا خطرس من ہسا اس خطر باسا کھا نت کھان بلایا یہ کھان اگر اخ انسان بچائے تو بیاہ یہ ژٹنے خطر یہ خطر اس باسا خطرے سے ہم ان کو بچائے ام خطر نش ہسا بچاؤ اس پھیلاو یہ پیغام کہ کل مسا ٹو کی نئی نسل کی خاطر بچو نئی نسل اس نو نو یہ پیدائش چھ نو نسل چھ ام خطر کرو سا ات بچاؤ آو ہم بھی پیڑ لگائے یہ سا بچو اس تہ لگاؤ زیادہ کھت زیادہ کل یل کہ زن ژٹن چھ کی کوشش چھ کرن زیادہ کھت زیادہ کل لگاؤ وکینس گو مینو گوبر مینو ٹاٹھو جگرو یہ صبح وچھو اس امیک یم سوال خدا حافظ